السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر آپ کی کوئی حاجت سالوں سے پوری نہیں ہو رہی تو تین کام کر لیجئے۔ نمبر ایک، دو رکعت نفل نماز پڑھ لیجئے۔ نمبر دو، اس نماز کے بعد 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ نمبر تین، 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین پڑھ کر دعا کر لیں، انشاءاللہ حاجت پوری ہوگی۔